Bismillahirrahmanirrahim. Today we are going to translate paragraph number 4 of Khatamun Nabiyyin Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Start करते हैं. Several events from his early adulthood. उनकी इब्तदाई जवानी के कई वाकयात illustrate, explain, बयान करते हैं. His noble character, उनका आला किरदार, and concern for justice, और इंसाफ के लिए उनकी फिक्र को. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इब्तदाई जवानी के कई वाकयात आपके आला किरदार और इंसाफ के लिए आपकी फिक्र को बयान करते हैं. One such incident was his participation in हिल्फुल फुदूल. एक ऐसा वाकया उनकी शमूलियत थी हल्फुल फजूल में. A pact, जो कि एक मुआहिदा था, formed by tribes of मक्का, मक्का के कबाइल ने बनाया था, to defend the oppressed, मजलूमों की दिफा के लिए, and uphold justice, और इंसाफ कायम करने के लिए. उनकी जिंदगी में कई वाकयात ऐसे हैं जो उनके आला किरदार और इंसाफ के लिए उनकी फिक्र को जाहिर करते हैं. उनमें से एक वाकया उनकी शमूलियत थी हल्फुल फजूल में, जो कि एक मुआहिदा था, मक्का के कबाइल ने बनाया था मजलूमों के दिफा के लिए और इंसाफ कायम करने के लिए. Years later, कई सालों बाद, रसूलुल्लाह would speak fondly of his alliance agreement. सालों बाद भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस इत्तेहाद के बारे में बड़ी चाहत से बात किया करते थे, शौक से बात किया करते थे. डिक्लेयरिंग दैट इवन आफ्टर द एडवेंट ऑफ इस्लाम, और वो ये कहा करते थे कि इस्लाम के ज़हूर के बाद भी या आगाज के बाद भी ही वुड स्टिल ऑनर सच्चा काज, कि वो इस तरह के मकसद की अभी भी हमायत करते थे. Another notable moment was his wise arbitration during the reconstruction of the Kaaba. एक और नोटेबल, बहुत अहम लम्हा था, वो क्या था? उनकी अक्लमंद आर्बिट्रेशन, उनके अक्लमंद दानिशमंदाना सालसी का था. आर्बिट्रेशन को अंडरलाइन करें, सिनोनिम लिखें सेटलमेंट. जी, उनकी दानिशमंदाना सालसी का था ड्यूरिंग द रिकंस्ट्रक्शन ऑफ काबा, जो कि काबा की तामीर नू के दौरान हुआ. रिकंस्ट्रक्शन होता है जब आप दोबारा नई तरीके से, नई तरह से, नए सिरे से कोई भी तामीर करते हैं, तो तामीर नू होगा इसका मीनिंग. व्हेन अ डिस्प्यूट अरोज, डिस्प्यूट को अंडरलाइन करें. क्लैश, जब एक झगड़ा अरोज शुरू हुआ. रिगार्डिंग who would have the honor of placing the हजराए अस्वद ब्लैक स्टोन, कि कौन हजराए अस्वद को नस्ब करेगा या किसको हजराए अस्वद को नस्ब करने का शर्फ हासिल होगा. His impartial and insightful solution, impartial को अंडरलाइन करें. फेयर, इसका सिनोनिम लिखें फेयर या जस्ट. उनका मुनसिफाना या गैर जानिबदार और इंसाइटफुल, बसीरत अफरोज सॉल्यूशन हल. प्रिवेंटेड कन्फ्लिक्ट, झगड़े से उनके गैर जानिबदाराना और बसीरत अफरोज फैसले ने ना सिर्फ इस झगड़े को रोक दिया, प्रिवेंटेड स्टॉप कन्फ्लिक्ट, clash, and earned admiration from all quarters, बल्कि उन्हें तमाम तबकात से तारीफ भी मिली या तारीफ भी हासिल हुई. जी, पैराग्राफ नंबर 5. A significant chapter in the personal life of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam began with his marriage to Hazrat Khatija रज़ियल्लाहु ताला अन्हा. एक बहुत ही significant, important चैप्टर, आप इसको कह सकते हैं बाब, और इसको रिफाइंड उर्दू में अगर करना चाहें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा का एक अहम बाब. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हजरत खतीजा से शादी के साथ शुरू हुआ. अ वुमेन ऑफ आउटस्टैंडिंग वर्च्यू,
اب یہ جو آپ کے پاس ڈیٹیل ہے یہ حضرت ختیجہ کے بارے میں دی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، جو غیر معمولی اخلاق، انٹیلیکٹ، ذہانت اینڈ بزنس ایکیومین، ایکیومین کو انڈر لائن کریں، ایکیومین کا مطلب ہوتا ہے سمجھ بوجھ کی مالک خاتون تھی، کاروباری سمجھ بوجھ کی مالک خاتون تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا ایک اہم باب حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ سے شادی کے ساتھ شروع ہوا یا نکاح کے ساتھ شروع ہوا، جو کہ غیر معمولی اخلاق، ذہانت اور کاروباری سمجھ بوجھ کی مالک خاتون تھی۔ She had inherited her father's prosperous trade. انہیں اپنے والد کی پراسپرس خوشحال تجارت، ٹھیک ہے، یا پھلتی پھولتی تجارت ورثے میں ملی تھی یا وراثت میں ملی تھی، اینڈ مینجڈ اٹ ود گریٹ سکسیس، اور انہوں نے اسے انتہائی کامیابی سے چلایا۔ Upon hearing of the integrity of Rasulullah صلی اللہ علیہ وسلم in business dealings، انٹیگریٹی کو انڈرلائن کریں، آنیسٹی، دیانت داری، جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجارتی معاملات میں دیانت داری کے بارے میں سنا، she entrusted him with the trade expedition to Syria، تو انہوں نے کیا کیا، ان کو شام کے ایک تجارتی سفر کی ذمہ داری سونپی، شام کی طرف ایک تجارتی سفر کی ذمہ داری سونپی یا ایکسپیڈیشن تجارتی مہم کی ذمہ داری سونپی۔ ایکسپیڈیشن کو انڈرلائن کریں، ٹرپ یا جرنی۔ اس کے بعد ہے ڈیپلی امپریسڈ بائی ہز آنیسٹی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنیسٹی، ایمانداری سے شدید متاثر ہو کر گریسفل کنڈکٹ اور آپ کی اعلیٰ بات چیت کے طریقے سے، اینڈ اپرائٹ کیریکٹر، اور آپ کے راست باز کردار سے متاثر ہو کر شی لیٹر پرپوزڈ میرج تھرو دا فیملی آف حضرت ابو طالب، تو انہوں نے بعد میں اپنا رشتہ حضرت ابو طالب کے خاندان کے ذریعے سے بھیجا، یا انہوں نے حضرت ابو طالب کے خاندان کے ذریعے نکاح کا پیغام پہنچایا۔ Their union was built on mutual respect، ان کا ساتھ کس پر بلڈ کرتا تھا، استوار تھا، on mutual respect، باہمی عزت، and affection، اور محبت پر استوار تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ stood beside رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم as his first supporter، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑی رہیں ان کی پہلی مہم میں، یا ان کے ساتھ آپ کہہ لیں اولین مددگار کے طور پر کھڑی رہیں، پرووائڈنگ، اور ان کو ایموشنل اینڈ فائنینشیل سپورٹ، اور ان کو جذباتی اور مالی تعاون فراہم کرتی رہیں ڈیورنگ دا موسٹ چیلنجنگ ارلی ایئرز آف ہز ڈیوائن مشن، ان کے سب سے مشکل ابتدائی سال، کس کے ابتدائی سال؟ اللہ تعالیٰ کے پیغام پہنچانے کے یا دعوت الہی کا جو ان کا مشن تھا، مہم تھا، اس کے ساتھ ان کے ساتھ کھڑی رہی۔ دوبارہ کر رہی ہوں، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولین مددگار کے طور پر دعوت الہی کے کام میں مشکل ترین ابتدائی سالوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جذباتی اور مالی تعاون فراہم کرتے ہوئے ان کے ساتھ کھڑی رہی۔ ٹھیک ہے، اب نیکسٹ 2 پیراگرافز کی ٹرانسلیشن آپ کے ساتھ انشاءاللہ کل شیئر کروں گی۔ سبسکرائب اور لائک کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اور جو بھی آپ کو پرابلم اس میں آ رہی ہے، اگر کچھ اور آپ اس میں مزید امپروومنٹ کروانا چاہتے ہیں تو پلیز کامنٹس میں مجھے بتائیں۔ تھینک یو۔